يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ناظرین، نماز کے احکام و مسائل میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. آج جس موضوع کے تحت مجھے بات کرنی ہے وہ ہے مساجد کی تعمیر. مسجدیں اللہ کا گھر ہوتی ہیں، یقیناً جو اللہ کے لیے گھر بناتا ہے اللہ اس کے لیے بہتر اجر عطا کرتے ہیں. سنا ہوگا آپ نے کہ شریعت کا ایک قاعدہ ہے، الجزاء من جنس العمل، بدلہ انسان کو اسی کے جیسا عطا کیا جاتا ہے جیسے وہ کام کرتا ہے. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بنا للہ بیتن بنا اللہ له بیتن فی الجنہ، جو اللہ کے لیے گھر بنائے، مسجد بنائے، من بنا للہ مسجدن بنا اللہ له بیتن فی الجنہ، جو اللہ کے لیے مسجد بنائے اللہ اس کے لیے جنت میں اسی کے جیسا گھر بناتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی جب عطا کرے، یقیناً اللہ رب العزت کی ذات اس بات پر قادر ہے کہ بے شمار عطا کرے. ایک اور روایت میں ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں، سنن ابن ماجہ اور مسند احمد کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بنا للہ مسجداً ولو کمفح سقطا، اگر کوئی اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے اگرچہ وہ مسجد ایک چڑیا کے گھونسلے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتے ہیں. اللہ اکبر. جنت میں گھر پانا یہ ہر ایک کا خواب ہے، جنت میں داخل ہونا یہ ہر ایک کی خواہش ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو جنتیوں میں سے بنائے، ہمارا بھی گھر جنت میں ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا میں اللہ کے لیے گھر بنائیں. ناظرین، دنیا میں اللہ تبارک و تعالی کے لیے گھر بنانا، شرط اس میں یہ لگائی گئی ہے کہ للہیت ہو اور اخلاص ہو. اگر کوئی انسان فخر کے لیے، شان و شوکت کے لیے، یا مسجد کی ذمہ دار بننے کے لیے اگر کوئی مسجد بناتا ہے، یا اپنے والدین کے نام کے لیے یا خاندان کے نام کے لیے مسجد بناتا ہے، یہ للہیت سے عاری ہے، للہیت سے عاری ہے، للہیت سے خالی ہے. ایسے لوگوں کا عمل اللہ کے نزدیک ریاکاری شمار ہوگا. اسی لیے بعض اہل علم نے کہا، اگر کوئی انسان مسجد بناتا ہے، اللہ کے لیے بناتا ہے، پھر اس میں اپنا نام لگا دیتا ہے، مسجد کے لیے نام دیتا ہے، اپنا یا اپنے خاندان کا یا اپنے کسی گھر کے فرد کا، تو یقیناً یہ ریاکاری ہے. لہذا مسجد اگر بنائے تو صرف اللہ کے لیے، للہیت ہو، اخلاص ہو، تب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں گھر بنائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو مسجدوں کو بنانے والا اور اس کو آباد کرنے والا بنائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.